بسم الله الرحمن الرحيم. وسلم كما تحب وترزا عدد ما تحب وترزا. نعت پاک کا مطلع حاضر کرتا ہوں. سمت کلام الہی بھی شاہد ہے اس کا. آج کے اس پروگرام کے مہمان خصوصی حضرت مولانا محمد ساجد صاحب دامت برکاتہم تشریف رکھتے ہیں. دوستو کل جامع مسجد میں انہوں نے مجھے مدعو کیا, میں نے یہیں سے اپنے شعری سفر کا آغاز کیا تھا, میں آج بھی وہیں سے شروع کروں گا. ساجد صاحب سنیے گا, مطلب حاضر کرتا ہوں سب. انشاءاللہ یہ کلام سب کی سمجھ میں آئے گا, عام فہم ہے. حاضر کرتا ہوں سب. کلام الہی بھی شاگرد ہے اس کا, محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. کلام الہی بھی شاگرد ہے اس کا, محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا, تو کچھ بھی نہ ہوتا, تو کچھ بھی نہ ہوتا. ریپیٹ ہلکا کیجیے. کلام الہی بھی شاگرد ہے اس کا, محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. یہ سب ہیں میرے کملی والے کا صدقہ, یہ سب ہیں میرے کملی والے کا صدقہ, محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. یہ سب گئے میرے کملی والے کا صدقہ, محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا, تو کچھ بھی نہ ہوتا, تو کچھ بھی نہ ہوتا. اور دوستو شعر حاضر کرتا ہوں. بہت بہترین کلام حضرت مولانا محمد ابراہیم صاحب جمعیت العلماء صدر جوناگڑھ تشریف رکھتے ہیں مولانا کی دعائیں چاہتے ہوئے, اور جامعہ حسنیہ کے محتمم حضرت مولانا محمد اقبال صاحب ان اکابر کی دعائیں چاہتے ہوئے میں بند پڑھتا ہوں, حاضر کرتا ہوں, اور انشاءاللہ کوئی خاموش نہیں رہے گا. بہت پیارا کلام میں پڑھتا ہوں. اگر اللہ کے نعرے سے تھوڑا سا بیداری کا ثبوت دیں, سبحان اللہ الحمدللہ کہتے رہیں, اسے پڑھنے والے کی حوصلہ افزائی ہوگی. حاضر کرتا ہوں. آپ نے ریپیٹ بہت زیادہ بڑھا دیا تھا, تھوڑی سی ہلکی سی بڑھائی, بہت زیادہ نہیں. یہ خوش رنگ دلکش نظارے نہ ہوتے, زمین پر جو آقا ہمارے نہ ہوتے. سبحان اللہ. یہ خوش رنگ دلکش نظارے نہ ہوتے, یہ خوش رنگ دلکش نظارے نہ ہوتے, زمین پر جو آقا ہمارے نہ ہوتے. مچل کر گلوں سے یہ کہتا ہے بھورا, مچل کر گلوں سے یہ کہتا ہے بھورا, محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. یہ سب گئے میرے کملی والے کا صدقہ, محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ. حوصلہ افزائی کا بہت بہت شکریہ. حاضر کرتا ہوں. سماعت فرمائیں. ارشاد فرمائیے. بہت بہترین کلام ہمارے سامنے پیش کیا جا رہا ہے. محمد بھی نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. کچھ کہنا تو کہہ لیجئے, پھر بعد میں نہ کہیے گا. کہہ لیں. شاعر کا مزاج بڑا نازک ہوتا ہے. آپ ناظم کو چھوڑ دیجئے, اور جتنی بعد میں اس کو انعام دے دیجئے گا. بعد بیٹھ جائیں. حاضر کرتا ہوں. سمجھ میں آئیے گا. کچھ بھی نہ ہوتا. ام المومنین ہم سب کی ماں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں, یہ دنیا صدقہ ہے جناب محمد رسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم کا. اگر آقا دنیا میں تشریف نہ لاتے تو دوستو دنیا کا وجود نہ ہوتا. میں بند حاضر کرتا ہوں, پڑھتا ہوں, سماعت فرما, دیکھیں گے. حاضر کرتا ہوں. طفیل محمد کہو صلی اللہ علیہ وسلم. طفیل محمد یہ دنیا بنی ہے, انہی کے قدم سے یہ دھرتی سجی ہے. بیٹا مجھے دیکھو, ادھر ادھر مت دیکھو. طفیل محمد یہ دنیا بنی ہے, انہی کے قدم سے یہ دھرتی سجی ہے. طفیل محمد یہ دنیا بنی ہے, انہی کے قدم سے یہ دھرتی سجی ہے. وجود دو عالم انہی کا ہے صدقہ, وجود دو عالم انہی کا ہے صدقہ. محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا, یہ سب ہے میرے کملی والے کا صدقہ. محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. او جامعہ فیض القرآن کے محتمیم حضرت مولانا مفتی عبدالغفور صاحب, حضرت مولانا داؤد پیر جی, تمامی علماء کرام کی میں خصوصی توجہ چاہوں گا. شعر حاضر کرتا ہوں. انعامات کا سلسلہ جو ہے جاری رکھے. قاری صاحب ماشاءاللہ آپ کے سامنے نعتیہ کلام بہترین انداز میں پیش کر رہے ہیں, اس میں بھی جو ہے ان کی حوصلہ افزائی کے لیے جتنا ہو سکے انعام کا سلسلہ شروع فرما دیں, اس سے جو ہے مزید جلا بخشا جائے گا اور مجلس کے اندر جو ہے مزید رونق آ جائے گی. اس لیے آپ حضرات سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ یہ سلسلہ بھی شروع فرمائیں. جی شعر حاضر کرتا ہوں. سماعتیں مفتی عبدالغفور صاحب. ماسٹر اللہ رکھا صاحب کون ہے بھائی؟ کل سے بڑا ذکر ان کا ہو رہا ہے, کون ہیں؟ اچھا ماسٹر صاحب, ماسٹر صاحب اللہ آپ کو اچھا رکھے. حاضر کرتا ہوں, سماعت فرمائیں گے, سنیے گا. تو کچھ بھی نہ ہوتا. اچھا ماشاء اللہ مفتی عبدالغفور صاحب دامت برکات. تو کچھ بھی نہ ہوتا, تو کچھ بھی نہ ہوتا, نہ اللہ نہ اللہ اکبر کی آتی صدائیں, نہ بندوں کی مقبول ہوتی دعائیں. نہ اللہ اکبر کی آتی صدائیں, نہ بندوں کی مقبول ہوتی دعائیں. جھکا بغیر تعظیم کہتا ہے کعبہ, جھکا بغیر تعظیم کہتا ہے کعبہ. محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا, یہ سب ہے میرے کملی والے کا صدقہ. محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا, تو کچھ بھی نہ ہوتا, ہوتا تو کچھ بھی نہ ہوتا. کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم.